रिलेटेड किसी का क्वेश्चन है तो सारों का क्वेश्चन ही लूंगा मैं, जस्ट 3 तो क्वेश्चन लूंगा बिकॉज आगे काफी सेशन पड़ा हुआ है, तो मैंने जस्ट 3 क्वेश्चन मैं लूंगा उसी के अंदर जिसके अब ये देखो सारे आप लोग हैंड रेज कर रहे हो, मैं जस्ट 3 क्वेश्चन ले सकता हूँ, आई एम सॉरी टू से। तो आपके जो बाकी क्वेश्चन है आप लोग ग्रुप में पोस्ट करोगे, तो अभी काफी सेशन आगे पड़ा है, मैं सारों के क्वेश्चन लूंगा ना तो बहुत ज्यादा टाइम होगा, मैं वन पे वन कर रहा हूँ। उस्मान बेग आपका मैंने पहले क्वेश्चन ले लिया था, सॉरी टू से अब आपका क्वेश्चन अभी नहीं ले सकता। मोहम्मद भाई आपका मैं अनम्यूट कर रहा हूँ आपको, मोहम्मद। सिद्रा खान आपको मैं अनम्यूट कर रहा हूँ। सिद्रा खान आप अनम्यूट हैं, काइंडली पूछिए अपना क्वेश्चन, आपका हैंड रेज था। लगता है सारे सही है, अनम्यूट कर रहा हूँ आपको। रिफत आईपैड आपको अनम्यूट कर रहा हूँ। सर जो आपने अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर जो प्रोडक्ट हंडिंग के वाले से जो आपने 5वां नंबर बताया था ना, वो मुझे थोड़ा सा समझ नहीं आया, वो काइंडली रिपीट कर दें। एवरेज प्राइस वाला, एवरेज प्राइस इन टॉप 10 मस्ट बी 10 एंड जी मैक्सिमम। सर, ये क्लियर नहीं इसमें हुआ सर। अच्छा, इसमें क्लियर पता है क्या होता है, एवरेज का मतलब होता है कि मैक्सिमम, अगर हम टॉप 10 की बात कर रहे हैं तो उसमें कम से कम 50% जो बंदे हैं उनकी जो प्राइस है ना, प्राइस की जो रेंज चल रही है वो 10, मिनिमम 10 पाउंड हो और मैक्सिमम 30, इसके दरमियान में हो, मतलब 10 से 30 के दौरान उनकी प्राइस हो, ना 10 से नीचे हो ना 30 से ज्यादा हो। उसकी रीजन क्या होती है, 10 होने की रीजन ये, हमने एक अपना स्टैंडर्ड एक नंबर सेट किया हुआ है, क्योंकि आप जब अमेजोन पे कोई चीज सेल करते हो ना तो आप उसकी सोर्सिंग करवाते हो, चाइना से ज्यादातर लोग करवाते हैं, तो आपने चाइना से करवाई है, आपका अगर 5 से 6 पाउंड आपके चार्जेस आ गए हैं अमेजोन पे प्रोडक्शन करवाने, ठीक है, 6 पाउंड आपके चार्जेस आ गए हैं, उसके बाद ही आपके अमेजोन की फीस उसके अंदर आपने ऐड की, तो वो 5 पाउंड होगी, तो 11 पाउंड आपको ये पड़ गया। तो शिपिंग भी आपने करवानी है, शिपिंग के मतलब आपने अमेजोन के वेयर हाउस तक पहुंचानी है प्रोडक्ट, तो आपको पर यूनिट अगर 1 पाउंड भी पड़ता है तो 12 पाउंड आपकी कॉस्ट है जिस प्रोडक्ट की। तो आपने देखा जी कि मार्केट में जो सेल कर रहे हैं टॉप 10 में वो कितने की सेल कर रहे हैं, वो 10 या 9 पाउंड की कर रहे हैं। जी तो आप वहां पे कैसे 10 या 9 पाउंड की करोगे, बिकॉज आपको तो कॉस्ट ही 12 पाउंड आई है। तो आपने ये चीज माइंड में रखनी होती है कि यार आपकी जो प्राइस वहां पे चलती है कि वो 10 पाउंड चल रही है ना, तो आप देखोगे कि आपका वो क्या चल रहा है, आपके जो सप्लायर के साथ बात हुई है आपकी कितनी कॉस्ट पड़ेगी। अगर आपका सप्लायर कह रहा है कि आपकी कॉस्ट पड़ेगी 3 पाउंड अमेजोन के वेयर हाउस पहुंचाने में, या आपका जी 3 पाउंड लगेंगे आपकी प्रोडक्ट अमेजोन के वेयर हाउस पहुंच जाएगी, और जी आपके जो अमेजोन की फीस है वो 2 पाउंड है, क्या बन गया 5 पाउंड। तो आपको 5 पाउंड कमीशन मिल रहा है। अब अगर बंदा जो मार्केट में प्राइस चल रही है वो 12 पाउंड या 13 पाउंड बिक रही है ना, तो आप अगर 10 पाउंड की बेचोगे तो आपको 5 पाउंड प्रॉफिट मिल रहा है। तो हमने 10 पाउंड इसलिए रखा होता है कि आपको ज्यादा से ज्यादा ना प्रॉफिट मिले। अगर आप 6 पाउंड या 5 पाउंड या 4 पाउंड वाली प्रोडक्ट में जाओगे जिसकी मार्केट मतलब टॉप 10 या टॉप 20, वहां पे लोग सेल कर रहे हैं उसको 3 पाउंड की 4 पाउंड की, तो आप वहां पे प्रॉफिट कैसे जनरेट करोगे। आपको तो प्रोडक्ट पड़ती एवरेज 5 से 6 पाउंड की है, तो अगर वहां पे ऑलरेडी 2 पाउंड की या 3 पाउंड की हो रही है, आप वहां पे 10 पाउंड लगाओगे अपनी प्राइस, तो आपसे लोग नहीं खरीदेंगे, वो उनसे खरीदेंगे जो 2 या 3 पाउंड की बेच रहे हैं। तो हम ऐसी प्रोडक्ट ढूंढते हैं जिनकी जो प्राइस चल रही हो ना टॉप 10 में, वो 10 से ऊपर हो, और जो मैक्सिमम है वो 30 हो, 30 से ऊपर ना हो, ठीक 10 है से सर। 30 के दरमियान में हो। और सर ये सीपीआर किस चीज का मतलब है, सीपीआर सर? सीपीआर सेरिब्रो प्रोडक्ट रैंक फार्मूला, वो मैं आपको बताया था ना, आपने 8 दिनों में उतनी सेल लेके आनी होती है जितनी आपको सीपीआर एडेस गिव अवे बता रहा होता है, तो फिर आपको रैंक करता है। तो दिस इज सेरिब्रो प्रोडक्ट रैंक फार्मूला। थैंक यू वेरी मच सर, बहुत शुक्रिया। कोई बात नहीं। मुश्तबा अली आपको अनम्यूट कर दूं। अवैस जफर आपको अनम्यूट कर दूं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। मेरा क्वेश्चन है ब्लैक बॉक्स के हवाले से इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दीजिएगा। और एक अब क्वेश्चन और है कि ये जो नए टूल्स मिलेंगे शेयर्ड बेसिस पर, ये हम लोग भी आगे स्टूडेंट्स जो है शेयर्ड बेसिस पर मिलकर ले सकते हैं नहीं, या इसमें पता है 30 कि डेज ऑफ ऑल? जी जी।
اس میں پتا ہے کہ آپ جب لوگے نا اسے ٹولس تو وہ آپ کو وارننگ ساتھ ہی دیتے ہیں کہ اگر مجھے پتا لگا کہ یہ ٹولس آپ کے علاوہ کسی اور آئی پی کے ساتھ بھی شیئر ہے تو میں ٹولس بلاک کر دوں گا، تو وہ آپ کسی اور کے ساتھ شیئر نہیں کر اور آئی سکتے پی جو کا آپ. سین ہے. ہاں جی آئی پی والا سین ہے. بلیک باکس میں کر دیتا ہوں. عمر رباب آپ کو انمیوٹ کر دوں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر یہ آپ نے گیٹڈ اور ان گیٹڈ کیٹیگری کے بارے میں بتایا تھا، تو یہ ایک دفعہ دوبارہ ریپیٹ کر دیجیے گا، اور کرائٹیریا نمبر 13 ایک دفعہ ریپیٹ کر دیں. کرائٹیریا نمبر 13 ایک منٹ دیکھیں. کی ورڈ فلکچویشن. اچھا گیٹڈ اور ان گیٹڈ کا مطلب ہے کہ Amazon پہ جو کیٹیگریز ہے نا یہ آل پہ جائیں گے، نیچے کیٹیگریز آ رہی ہے، بیبی ہے، بیوٹی ہے، ہیلتھ اینڈ ہاؤس ہولڈ ہے. اس میں ڈفرنٹ کیٹیگریز ایسی ہیں جو Amazon نے گیٹ کی ہیں، یعنی Amazon کہتا ہے اگر آپ ان میں سیل کرنا چاہتے ہو تو آپ مجھ سے اپروول لو. اس کی ریزن کیا ہے؟ اس کی ریزن یہ ہے جی کہ جو ہیلتھ میں اگر آپ ہیلتھ کی ایگزامپل لیتے ہو تو آپ جو چیزیں سیل کرتے ہو وہ کسی کی ہیلتھ سے ریلیٹڈ ہوتی ہیں. سپلیمنٹ سیل کرتے ہو یا بلڈ پریشر مانیٹر سیل کرتے ہو یا کسی کی میڈیسن سیل کرتے ہو، کوئی بھی چیز سیل کرتے ہو تو Amazon کہتا ہے مجھے پہلے سرٹیفکیٹ دکھاؤ کہ آپ کے پاس یہ جو پروڈکٹ آپ سیل کر رہے ہو آپ کے پاس سرٹیفکیٹس ہیں کہ یہ پروڈکٹس اپروو ہوئی ہوئی ہیں. اگر آپ یو کے میں سیل کر رہے ہو تو یو کے کی جو لیبارٹری ہوتی ہے نا گورنمنٹ کی، وہاں سے یہ پروڈکٹ اپروو ہے. تو میں نہیں چاہتا کہ میں ایسی پروڈکٹ کو آپ کو سیل کرنے دوں جو اپروو ہی کوئی نہیں ہے، لوگوں کی کسی کو نقصان ہو جس پروڈکٹ سے تو وہ Amazon کا نام آئے گا کہ Amazon سے خریدی تھی تو Amazon کا نام خراب ہوگا. تو Amazon کہتا ہے پہلے مجھے پروف دو. آپ لوگ پروف کیسے دو؟ سرٹیفکیٹس دکھاؤ یا کمرشل انوائسز دکھاؤ کہ آپ نے کسی اتھینٹک اپرووڈ برانڈ سے یہ پروڈکٹس خریدی ہیں، دین آپ Amazon پہ سیل کر رہے ہو تب میں آپ کو سیل کرنے کی اجازت دوں گا. اس کو گیٹڈ کیٹیگری ہے. ان گیٹڈ کا یہ ہوتا ہے کہ جو گیٹڈ کیٹیگری ہے آپ کسی کو پیسے دو گے، کسی کمپنی کو یا کسی بھی سروس پرووائڈر کو، وہ اپنے پاس سے بنائے گا، کوئی سرٹیفکیٹس وغیرہ بنواتا ہے کہیں سے بھی، ہوتے اوریجنل ہیں لیکن وہ اپنے کانٹریکٹس یوز کر کے نا اگر آپ سے $400 لے رہا ہے تو $200 دے گا کسی لیب والے کو، آپ کی پروڈکٹ سے ریلیٹڈ سرٹیفکیٹس بنوائے گا اور آپ کو Amazon پہ ریکویسٹ کرا کے اپروو کروا دے گا. جب Amazon سرٹیفکیٹس مانگے گا تو آپ کو سرٹیفکیٹ دے گا، یہ سرٹیفکیٹس میں نے آپ کی پروڈکٹ سے ریلیٹڈ بنوائے ہیں، یہ آپ Amazon کو دکھا دو. تو آپ Amazon کو دکھاؤ گے تو Amazon آپ کو اس کیٹیگری میں سیل کرنے دے گا. ٹھیک ہے. اور دوسرا فرسٹ کوسچن کون سا تھا آپ کا؟ کرائٹیریا نمبر 13. ہاں سوری. اچھا اس میں یہ ہوتا ہے کرائٹیریا نمبر 13 سے پہلے میں بلیک باکس کو کور کر دیتا ہوں جو اویس بھائی نے پوچھا تھا. بلیک باکس آپ کو کی ورڈ آئیڈیا دیتا ہے جیسا اس نے دیے تھے، جنگل سافٹ نے دیے تھے یہاں پہ کہ یہ کی ورڈ آپ Amazon پہ انالائسس کر سکتے ہو اس کا، یا پھر مرچنٹ ورڈ نے دیے تھے. سیم اس طرح بلیک باکس بھی دیتا ہے. کیسے دیتا ہے؟ آپ helium10.com میں جاتے ہو، بلیک باکس میں جاتے ہو، بلیک باکس میں جانے کے بعد یہاں سے آپ کی ورڈز چوز کرتے ہو. کہتے ہیں مجھے کی ورڈز کے آئیڈیاز دو جو میں Amazon پہ سرچ کر سکوں. وہ جی آپ یہاں پہ اس کو سرچ والیوم بتا دو گے کیونکہ آپ کے پاس کرائٹیریا ہے کہ سرچ والیوم 5000 ہونا چاہیے منیمم. آپ منیمم 5000 بتا دو گے سرچ والیوم. پھر آپ کے پاس ان میں سے کون سا کرائٹیریا میں نے آپ لوگوں کو دیا ہوا ہے؟ مجھے کرائٹیریا تھا جی پرائس والا ہی کہتا ہے کہ 10 سے لے کے منیمم 10 پرائس ہونی چاہیے اور میکسیمم 30 ایوریج بتائے گا آپ کو، ایوریج ہونی چاہیے. اس کے بعد ریویو کاؤنٹ کا میں نے آپ کو کوئی ڈائریکٹ فارمولا نہیں دیا. میں نے آپ کو بولا تھا کہ ٹاپ 10 میں سے کم از کم 2 یا 3 ایسے ہونے چاہیے جن کے ریویوز 250 سے کم ہو اور سیل 8000 پاؤنڈ سے زیادہ ہو. تو یہاں پہ ہمارا ایسا کوئی فلٹر نہیں یہاں پہ کچھ وہ کرا جیسا کہ ہم اس کو بتائیں کہ 250 ہوں 3 بندوں کے اور 10 میں سے اتنوں کے اتنے ہوں. تو یہ ہمارا اس کے علاوہ کوئی کرائٹیریا یہاں سے ہمیں نہیں مل رہا. یہ 2 ملے تھے. تیسرا سائز کا میں نے بتایا تھا کہ اسٹینڈرڈ سائز ہونا چاہیے، لارج اسٹینڈرڈ سائز ہونا چاہیے یا اسمال اوور سائز نہیں ہونا چاہیے. یہ بھی میں نے چوز کر لیا. اس کے بعد کیٹیگری اگر میں نے کوئی رکھنی ہے کہ میں اسپیسیفک کیٹیگری میں دیکھنا چاہتا ہوں تو میں نے وہ بھی چوز کر لینی ہے. ادروائز مجھے ساری کیٹیگریز کی پروڈکٹس دکھائے گا. اس کے علاوہ کوئی نہیں. بس یہی ہے. اس کے بعد میں سرچ کروں گا تو مجھے وہ ان جو رزلٹ میں نے اس کو دیے ہیں نا فلٹر کے 5000 سرچ والیوم منیمم ہو، پرائس $10 منیمم ہو، میکسیمم 30 ہو اور اسٹینڈرڈ سائز اس کا سائز ہو، اس سے ریلیٹڈ اس نے مجھے پروڈکٹس کے دکھا دیے کی ورڈ. تو میں کاپی کروں گا ان کو. سمپل ٹیبل ٹینس نیٹ کا اس نے مجھے بتا دیا سرچ والیوم کتنا ہے 6939. تو مجھے پتا لگا میرا سرچ والیوم والا جو کرائٹیریا ہے وہ ادھر ہی پاس ہو گیا، مجھے کہیں اور چیک کرنے کی ضرورت نہیں پڑی. دوسرا کرائٹیریا میں نے دیکھنا تھا جی، باقی کرائٹیریا میں کیسے دیکھوں گا؟ میں کاپی کروں گا، Amazon کے سرچ باکس میں جاؤں گا، جا کے پیسٹ کروں گا اور دین جس طرح میں نے باقی سارے کرائٹیریا دیکھے تھے اسی طرح میں یہ کرائٹیریا بھی دیکھوں گا. آپ نے پوچھا ہے کہ فلکچویشن والا 13، اس میں نے بتایا جی کہ کی ورڈ جو فلکچویشن ہے ان helium 10 must be above 2500 in last 1 year.
اس کا مطلب ہے کہ کی ورڈ جو میں نے اس کا سرچ والیوم دیکھا ہے ہیلیم 10 میں جا کے فار ایگزامپل کسی بھی کی ورڈ کا نکال لیتے ہیں Amazon UK میں نے چوز کیا تھا UK میں نے دیکھنا ہے کہ ٹیبل ٹینس جو نیٹ ہے اس کو کتنے لوگ سرچ کرا تھے اچھا مجھے پتا چلا جی کہ 6,939 لوگ اس کو سرچ کر رہے ہیں ٹیبل ٹینس نیٹ کو UK میں اب مجھے ابھی کرنٹ ریزلٹ بتا رہا ہے کہتا ہے ابھی جو آپ سرچ کرو نا تازہ یا فریش یا لائیو ریزلٹ یہ ہیں آپ ہسٹری دیکھنا چاہتے ہو آپ کہتے ہو یار تھرو آؤٹ دا ایئر اس کو کتنے لوگوں نے سرچ کیا ایز پر دا منتھ کے حساب سے تو آپ ساتھ گراف بنا ہوتا ہے اس پہ کلک کرتے ہو جب تو آپ کو یہاں پہ بتایا 30 ڈیز کا دیکھنا ہے 90 ڈیز کا دیکھنا ہے 1 ایئر کا دیکھنا ہے یا آل ٹائم کا میں کہتا ہوں مجھے لاسٹ 1 ایئر کا بتاؤ کہ اس کی سرچ والیوم کی کیا وہ رہی ہے کیا پروگرس رہی ہے تو میں نے دیکھا یا میں اس کے اوپر لے کے آیا ماؤس تو اس نے مجھے بتایا مئی میں اس کو 1,526 لوگوں نے سرچ کیا اس کے بعد جی جولائی میں کتنا نے کیا 1,243 لوگوں نے پھر میں آگے گیا تو سپتمبر میں اس کو کیا 1,375 نے اور پھر دسمبر میں جا کے تھوڑا سا اوپر گیا 4,000 ہو گیا پھر نیچے گیا پھر ابھی جا کے مارچ میں اس کا سرچ ریزلٹ کتنا ہوا 17,295 تو مجھے پتا لگا کہ یار تھرو آؤٹ تو اس کی ہسٹری اچھی نہیں تھی میرا جو ہے تھا کہ میں نے کہا تھا 2500 سے ابو ہونا چاہیے اس کی فلکچویشن تو میں نے دیکھا 2500 سے نیچے ہے کوئی بھی 1500 ہو جاتی تھی کبھی 1200 سرچ والیوم ہو جاتا تھا کسی مہینے میں کسی میں 1600 ہو جاتا تھا کسی میں 1400 ہو جاتا تھا تو یہ میرے کرائٹیریا کو میچ نہیں کر رہی یہ جسٹ ابھی کورونا پینڈیمک کی وجہ سے مئی میں یا مارچ میں آگے اس کو سپائک ملا ہے اور یہ بکنے شروع ہو گیا یہ واپس جائے گی جولائی میں جیسے ہسٹری میں گئی ہے پاسٹ میں گئی ہے آپ نے دیکھا ہے کہ جولائی میں یہ نیچے آ گئی تھی تو یہاں پہ آپ کو نظر بھی آ رہا ہے کہ مئی آ گیا اس کے بعد جون جولائی آنے والا ہے تو یہ نیچے جا رہا ہے دوبارہ اس کا مطلب ہے کہ یہ سیزنل پروڈکٹ ہے تو ہم نے یہ فلیکچویشن دیکھنی ہوتی ہے کہ فلیکچویشن ہوتی تو ہے ہر پروڈکٹ میں سرچ والے کسی مہینے میں زیادہ ہوتا ہے کسی میں کم لیکن جو کم بھی ہے نا وہ 2500 سے نیچے نہیں ہونا چاہیے کہ میرا کرائٹیریا کہ فلیکچویشن 2500 سے نیچے نہ ہو تو ہم نے دیکھا یہاں پہ 2500 سے نیچے ہے کسی مہینے میں 1300 ہو گیا کسی میں 1800 ہو گیا تو یہ میری پروڈکٹ یہ کرائٹیریا پاس نہیں کر سکتی صحیح ٹھیک ہے تھینک یو سر عبید اور آپ کو انمیوٹ کروں میں جی السلام علیکم میرا جو کوشچن تھا وہ آپ کا سلیکشن کرائٹیریا نمبر 6 ہے جس میں آپ نے بولا there should be at least 5 FBA sellers in the top 10 تو FBA seller جیسا آپ نے پہلے بتایا تھا کہ ہم خود ریکمینڈ کر رہے ہیں کہ ہم FBA seller کو ہمیشہ ریکمینڈ کیا جاتا ہے کیونکہ وہ Amazon کو اپنی ہیڈک ہوتی ہے تو جتنے زیادہ FBA seller ہوں گے ہمارے ٹاپ 10 میں اتنا زیادہ ہمارے لیے کمپٹیشن زیادہ ہوگا تو یہ کرائٹیریا ریورس نہیں ہونا چاہیے تھا کہ ایف بی ایم سیلر اگر زیادہ ایک پروڈکٹ کو سیل کر رہے ہیں تو ہمارے لیے ایک اپرچونٹی ہے کہ ہم وہی پروڈکٹ اٹھا کے ایف بی اے کر دیں اور اس کو سیل کریں اور اس کو بوسٹ کریں تو وہ ایف بی اے کرائٹیریا میں ہمیں بینیفٹ دے گا اس میں اس میں پتہ کیا ہوتا ہے اس میں پتہ کیا ہوتا ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہم ایف بی ایم زیادہ ہونا تو ہم اس کو کنسیڈر کرتے ہیں کہ اس پروڈکٹ میں لاجسٹکس ایشو ہے بیکاز امیزون اتنا براڈ ہو گیا اتنا گرو کر گیا کہ ایف بی اے ہر نیچ میں لوگ کر رہے ہوتے ہیں تو ایف بی ایم کرنے کی ریزن یہی ہوتی ہے کہ اس کی لاجسٹکس میں ایشو آ رہے ہیں اس پروڈکٹ کی اس لیے لوگ اس کو ایف بی ایم کر رہے ہیں تو ہم کہتے ہیں یار ایف بی اے اگر 5 بندے کر رہے ہوں گے تو ہمیں آئیڈیا ہو جائے گا کہ اس کے لاجسٹکس میں اتنے ایشو نہیں ہے ہمارے پاس پروف ہے کہ ٹاپ 10 میں 5 بندے کم از کم ایف بی اے کر رہے ہیں تو ہم بھی ایف بی اے کریں گے اگر ایف بی ایم سارے کر رہے ہوتے ہیں تو ہم اس کو اس سے انڈیکیٹ کرتے ہیں کہ اس کے لاجسٹکس میں یا شپمنٹ میں کوئی مسئلہ ہے ایسا جس کی وجہ سے لوگ اس کو ایف بی ایم کر رہے ہیں بیکاز Amazon تو ایف بی اے ریکمینڈ کرتا ہے اور ہر بندے کو پتا ہے ایف بی اے ریکمینڈ کرتا ہے پھر ایف بی اے یہ کیوں نہیں ہو رہا اس کی ریزن یہ ہے کہ اس کے کوئی ایشو چل رہا ہے لاجسٹکس میں یا شپمنٹ میں ٹھیک ہو گیا ایک آپ نے تھوڑا سا کوشچن کا آنسر ایکسپلین کیا تھا کسی نے سوال کیا تھا کہ اگر ہم خود جو ٹولز ہیں وہ شیئرنگ بیسس کے اوپر خود سے پرچیز کر لیں تو آپ نے کہا تھا کہ آئی پی کانفلکٹ کا ایشو آ جاتا ہے کیونکہ ہمیں وارننگ آ جاتی ہے ٹولز کے ڈیولپرس کی طرف سے کہ آپ اس کا یوزر نیم آئی ڈی شیئر نہیں کریں گے لیکن جس شخص سے ہم پرچیز کریں گے واٹس ایور فیس دے کے تو وہ بھی تو ہمیں شیئرنگ بیسس کے اوپر ہی دے رہا ہوگا تو اس کا جو اپنا جو آئی پی ایڈریس کا جو کنفلکٹ آ رہا ہوگا وہ اس کو کیسے مینیج کر رہا ہوگا وہ بندہ اس میں پتہ کیا بات ہے اس میں عبید بھائی یہ بات ہے کہ ہمیں جب بھی ٹولز ہم نے سے لیے نا ہمیں ساتھ وارننگ لازمی ملتا ہے کہ اگر کسی اور آئی پی پہ یوز کیا جی تو آئی پی کنفلکٹ کی وجہ سے میں اکاؤنٹ بلاک کرتا ہوں پہلی چیز ہم پنگا لیتے نہیں ہیں بیکاز ہم نے 3-4 سال لگایا ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں یہ نہ بلاک ہو جائے
سیکنڈ تھنگ یہ ہے کہ 4 5 6 7 دفعہ ایسے ہوا ہے کہ وہ بتاتا ہے ہمیں کہ آپ کی جو آئی پی نے آپ کو دی تھی یہ فلاں جگہ بھی یوز ہوئی ہے، یہ کون کر رہا ہے؟ تو وہ پھر تھوڑا سا ایشو ہو جاتا ہے، تو اس لیے ہم اس چیز میں کبھی ڈیپ ڈائیو کیا ہی نہیں ہے. ہمیں جو وہ کہتا ہے کہ آپ نے جیسے اپنے لیے یوز کرنا ہے یہ اتنا ہے 3500 مجھے دیں، آپ کے یہ ٹولز لاگ ان ہے یہ یوز کرو، تو ہم وہ کرتے ہیں. ہم نے کبھی اس طرح نہیں کیا نا، کبھی اس کو انالیسس کرنے کی کوشش ہی نہیں کی کہ ہم آپس میں یوز کریں تو یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. تو سچ ایکسپیرینس نہیں ہے، آپ لوگ ٹرائی کر سکتے ہیں. نہیں، میرا جو کوشچن تھا وہ جو سید مبشر صاحب ہیں جو ان کے حوالے سے نہیں تھا. میرا کوشچن تھا جو ٹولز کے ڈیولپرز ہیں، آف کورس اگر میں جے ایس پرچیز کرتا ہوں 1 مہینے کے لیے تو وہ جے ایس مجھے ایک وارننگ دے گا کہ بھائی یہ آپ پرچیز کر رہے ہیں تو برائے مہربانی اس کو صرف آپ ہی یوز کریں، آپ اس کا یوزر نیم آگے شیئر نہیں کریں گے کسی کے ساتھ. کاسٹ شیئرنگ کے لیے بھائی آپ جو سے بھی آپ پرچیز کرتے ہیں نا پیکیجز وغیرہ، ان میں شیئرنگ کے آپشن ہوتے ہیں کہ آپ 10 بندوں کے ساتھ شیئر کر سکتے ہو یہ پیکیج، یا 5 کے ساتھ کر سکتے ہو، یا کسی کے ساتھ بھی نہیں کر سکتے ہو. ڈفرنٹ پیکیجز ہوتے ہیں ان کے جنرل اسکاؤٹ کے لیے لنکن وغیرہ. دیٹس فائن. اب ایک اور بندہ میں ایک اور بندے کا کوشچن ہوں گا پھر ہم آگے موو کریں گے بیکاز کافی کوشچن پڑا ہوا ہے. مسٹر جاوید آپ کو انمیوٹ کر رہا ہوں میں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا کوشچن تھا یہ جتنی بھی ہم ریسرچ کرتے ہیں جو ہمارے پاس ونڈو پاپ اپس ہوتی ہیں جنرل اسکاؤٹ کی اور دوسری، بھائی آواز بہت سلو آ رہی ہے. سر یہ جو جتنی ہم ونڈوز پاپ اپ ہوتی ہیں ریسرچ کرتے ہوئے ان کے اندر جو ڈیٹا آ رہا ہوتا ہے اس کو ہم امپورٹ کر سکتے ہیں؟ امپورٹ کر سکتے ہیں، ڈاؤن لوڈ کا آپشن ہوتا ہے آپ کے پاس. یہ دیکھیں جنرل اسکاؤٹ اگر آ رہا ہے نا تو یہاں پہ آپ کے پاس ایک سیکنڈ ساتھ ہی آپشن دے رہا ہوتا ہے آپ کو سی ایس وی یا ایکسل کرنے کا. یہاں پہ میں دیکھتا ہوں یہ دیکھیں یہاں پہ ڈاؤن لوڈ سی ایس وی کا آپشن آ رہا ہے، آپ اس کو کلک کرو گے تو وہ امپورٹ ہو جائے گا. لیکن آپ نے کسی کے ساتھ اگر شیئر کرنا ہے نا تو سب سے بیسٹ اس کا طریقہ ہے کہ لائٹ شاٹ کے نام سے ایک ٹول ہے، آپ اس کو اپنے پی سی میں انسٹال کرو گے تو وہ آپ کو کسی ٹائم بھی نا اسکرین شاٹ لینے کا وہ دیتا ہے موقع. مطلب میں نے اگر اسکرین شیئر کی ہے نا، میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنا ہے جنرل اسکاؤٹ کا ریزلٹ، تو میں نے اس کو انسٹال کیا ہوا اپنے لیپ ٹاپ میں. میں اپنی کی دباؤں گا لیپ ٹاپ سے، مجھے کہہ رہا ہے کس اسکرین کا آپ نے اسکرین شاٹ لینا ہے، تو میں سمپلی اس جگہ کا دوں گا، اس کو کاپی کروں گا اور سمپل آپ کو سینڈ کر دوں. تو میرے پاس یہ پکچر چلی گئی. اس کا نام لائٹ شاٹ ہے؟ ہاں جی لائٹ شاٹ ہے، اس کو آپ پی سی میں انسٹال کرتے ہو اپنے یا لیپ ٹاپ میں. تھینک یو. کوئی بات نہیں. بہت سارے لوگوں نے ہینڈ ریز کیا ہوا ہے، عمر آپ کا بھی ہو گیا ہے. عدیلہ سحر آپ کو انمیوٹ کر رہا ہوں میں. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر میرا ایک تو کوشچن تھا جو پہلے بھی آپ نے آنسر کر دیا اس کا، اور سر میرا ایک اور کوشچن ہے جو شروع کی آپ کی جو 10 سے 11 کلاس تھی وہ شروع سے میری تھوڑی مس ہو گئی ہے، تو سر آپ تھوڑا سا ریویو کر دیں گے اس کا مین چیزیں. مس وہ انشاءاللہ نیکسٹ سیشن کے شروع میں ہی ہوگا بیکاز 3 گھنٹے کا جسٹ ایک ٹاپک تھا پروڈکٹ ہنٹنگ کا، تو وہ ریویو نہیں ہو سکے گا. سلائڈ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں گا. آپ کا جو سا بھی کوسچن ہے نا آپ کو گروپ میں پوسٹ کر کے مجھے مینشن کر دیجیے گا، میں آپ لوگوں کے ساتھ آپ کو میں سالو کر دوں گا. تھینک یو سر. ٹھیک ہے. چلیے اب آگے بڑھتے ہیں. 12:44 تو ہو گئے ہیں، کافی ٹائم لگے گا. ہاں معذرت پاکستان سے جو کوشچن نہیں لے سکا بیکاز بہت زیادہ 30 تقریباً لوگوں نے ہینڈ ریز کیے ہیں، جو آتا گیا بیچارہ. اب جس چیز کے کوشچن ہو گئے ہیں کائنڈلی وہ ہینڈ ڈاؤن کر لے تاکہ میں جب نیکسٹ کوشچن لینے لگوں نا تو ان لوگوں کے منہ جن کے چانس نہیں ملا. اچھا ہمارا پروڈکٹ ہنٹنگ کمپلیٹ ہو گیا، آپ کو میں نے سب کچھ بتا دیا اس بارے میں. ناؤ آئی ایکسپیکٹ کہ جو میں آپ لوگوں کو اسائنمنٹ دوں گا آپ لوگ اس کے اکارڈنگ اس کے کرائٹیریا کے اکارڈنگ مجھے وہ پروڈکٹس ڈھونڈ کے سینڈ کرو گے. آئی ایکسپیکٹ دیٹ اینڈ ہوپ فلی آپ لوگ سمجھ بھی گئے ہوگی ساری چیز.
जो आपको समझ नहीं आया आप ग्रुप में मेरे से पूछोगे, फेसबुक ग्रुप में, आई विल रिप्लाई यू। कीवर्ड्स क्या होते हैं? कीवर्ड्स के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ। कीवर्ड्स आर द फ्रेजेस और वर्ड्स दैट डिस्क्राइब योर प्रोडक्ट। इसके बारे में डिटेल से बात कर चुके हैं। अब कुछ लोगों में वो होती है, कंफ्यूजन होती है सर्च क्यूरी में और कीवर्ड में कि ये क्या होते हैं। कीवर्ड क्या होता है जी? चल एक सर्च क्यूरी देख लेते हैं, सर्च टर्म देख लेते हैं। सर्च टर्म्स क्या होता है? सर्च टर्म्स आर व्हाट द कस्टमर टाइप्स इन द सर्च बार व्हेन लुकिंग फॉर ए प्रोडक्ट। कि जब एक बंदे को कोई चीज चाहिए होती है ना, कस्टमर आके आके टाइप करता है अपनी सर्च टर्म, जिसको सर्च जो कस्टमर टाइप करता है उसको सर्च क्यूरी कहते हैं या सर्च टर्म कहते हैं। फॉर एग्जांपल कस्टमर को चाहिए था क्या चाहिए था जी उसको? चाहिए था ब्लैंकेट्स फॉर एग्जांपल। जैसे हमने पहले एग्जांपल ली थी ना, लैपटॉप बैकपैक, उसका कीवर्ड था। उसने आज क्या लिखा? उसने लिखा जी न्यू, लिखा न्यू लैपटॉप बैकपैक फॉर मैन। उसने लिखा जी और सर्च कर दिया। अब अमेज़न को कैसे पता चला जी कि उसने उसको लैपटॉप बैकपैक फॉर मैन चाहिए? बिकॉज उस बंदे ने अंदर आपका कीवर्ड, अपनी सर्च टर्म के अंदर आपका कीवर्ड जो है वो ऐड कर दिया, वो मेंशन कर दिया। तो अमेज़न को पता चल गया कि ये लैपटॉप बैकपैक जो है इसको मैंने सर्च रिजल्ट में शो करना है। अगर उसकी सर्च टर्म न्यू फॉर मैन होती जस्ट, तो न्यू फॉर मैन में क्या क्या आ जाता है? कोई मतलब कोई सेंस ही नहीं बन रहा ना, तो आपके सर्च रिजल्ट सारे इररेलेवेंट आते जो आपकी उस कस्टमर की नीड से रिलेटेड ना होते। उसने न्यू लैपटॉप बैकपैक्स फॉर मैन किया। अमेज़न ने क्या किया? अमेज़न के क्रॉलर घूमे, उसने देखा जी कि इसके जो सर्च टर्म है कस्टमर की, इसके अंदर कौन सा कीवर्ड है। तो अमेज़न को पता चला कि इसने अपनी सर्च टर्म में लैपटॉप बैकपैक्स यूज किया हुआ है। तो अमेज़न ने देखा जी कि किस किस बंदे ने अपने टाइटल में लैपटॉप बैकपैक यूज किया। तो हमने देखा जी, अमेज़न ने देखा कि ये सेलर है, इसके टाइटल में ट्रैवल लैपटॉप बैकपैक यूज हुआ है, इसका भी लैपटॉप बैकपैक यूज हुआ है, इसके टाइटल में भी लैपटॉप बैकपैक यूज हुआ है, इसके टाइटल में भी लैपटॉप बैकपैक यूज हुआ है। तो अमेज़न ने इनको सर्च रिजल्ट में दिखा दिया, बिकॉज कस्टमर की सर्च रिजल्ट में आपका कीवर्ड मेंशन हो गया। तो लोग इसमें कंफ्यूज होते हैं, वो कस्टमर की सर्च टर्म, सारी सर्च टर्म को ही कीवर्ड कह रहे होते हैं। लेकिन कीवर्ड क्या होता है? जो बेसिकली आपकी प्रोडक्ट को डिस्क्राइब करता है। अब इसने अपनी सर्च टर्म के अंदर जो कीवर्ड ऐड किया था ना, इससे अमेज़न को पता चला कि ये जो कस्टमर है इसकी सर्च टर्म में ये जो कीवर्ड यूज हो रहा है, इसको ये चीज चाहिए, तो उसने उसको सर्च रिजल्ट में वो चीज दिखा दी। तो लोग कंफ्यूज होते हैं, ये सारा हमारा कीवर्ड नहीं है। न्यू लैपटॉप फॉर बैकपैक फॉर मैन हमारा कीवर्ड नहीं है, हमारा कीवर्ड है लैपटॉप बैकपैक्स। तो ये चीज आपने हमेशा मालूम रखनी है कि आपने सर्च करना है तो आपने लैपटॉप बैकपैक सर्च करना है, आपने न्यू लैपटॉप फॉर बैकपैक फॉर मैन नहीं सर्च करनी। ये कस्टमर की सर्च की होती है। तो ये डिफरेंस होता है सर्च टर्म में और कीवर्ड में। सर्च टर्म इज दैट द कस्टमर टाइप्स इन द सर्च बार when looking for a product, while keywords are what you use in your listing content, mean आप जो यूज करते हो अपने टाइटल वगैरह में कीवर्ड। इसके अलावा अमेज़न क्या करता है? अमेज़न मैचेस कस्टमर सर्च टर्म्स टू योर कीवर्ड व्हेन डिसाइडिंग वेदर टू शो यू इन सर्च रिजल्ट और नॉट। इस बंदे ने ये सर्च टर्म ऐड किया अमेज़न पे, न्यू लैपटॉप बैकपैक फॉर मैन। अमेज़न ने जी इसको किया, क्या किया अमेज़न ने इसको मैच किया कि इसने ये कीवर्ड यूज किया था लैपटॉप बैकपैक्स फॉर लैपटॉप बैकपैक्स यूज किया था अपनी सर्च टर्म में। तो अमेज़न ने फिर देखा जी किस किस बंदे ने लैपटॉप बैकपैक्स अपने टाइटल में यूज किया हुआ है। तो जी जिसने यूज किया था लैपटॉप बैकपैक, अमेज़न ने इसको सर्च रिजल्ट में दिखा दिया। तो कस्टमर सर्च टर्म और कीवर्ड हमेशा डिफरेंट होते हैं, इनको दोनों को आपने एक चीज नहीं कंसीडर करना। हाउ टू डू कीवर्ड रिसर्च यूजिंग डिफरेंट टूल्स प्रैक्टिकल, इसको भी एंड में करते हैं। इससे पहले हम एक छोटी चीज कर लेते हैं, प्रोडक्ट सोर्सिंग। कि हमने प्रोडक्ट ढूंढ ली थी, अब उसको हमने सोर्स कैसे करना है। सोर्सिंग किसको कहते हैं? नॉट एवरी सेलर मैन्युफैक्चरर्स देयर ओन प्रोडक्ट्स। कि अमेज़न पे ये जो सेल हो रही है ना प्रोडक्ट्स, इसका ये मतलब नहीं है कि सारे खुद बनाते हैं, ये लोग सोर्स करते हैं मैन्युफैक्चरर से, फैक्ट्री से, या सप्लायर से, या थर्ड पार्टी सेलर से, किसी से भी उठाते हैं बल्क में माल, उसको अमेज़न पे सेल करना शुरू कर देते हैं। तो आपने अगर आप खुद कोई चीज आपने देखा जी, हमने रिसर्च की लैपटॉप बैकपैक हमें अच्छा लगा, लेकिन हमारे पास तो है तो नहीं है ना सेल करने के लिए, हमें कहाँ से चाहिए, कहाँ से लेके हम अमेज़न पे वेयर हाउस तक पहुंचाएंगे, उसको सोर्सिंग कहते हैं। कि आपने सप्लायर फाइंड करना है, उससे कॉन्टेक्ट करके आपने फिर प्रोडक्ट फाइनल करके अमेज़न के वेयर हाउस तक पहुंचाना है। तो वो आप कैसे करते हो?
اس کے لیے ڈفرینٹ ویب سائٹس ہیں, alibaba.com ہے, globalsources.com ہے, madeinchina.com ہے, dsgate.com ہے, daytrade.com ہے. تو ہم ریکمینڈ کرتے ہیں دنیا کے جو 90% جو لوگ ہیں 90 to 95% امیزون پہ وہ علی بابا سے اٹھاتے ہیں, بیکاز علی بابا سے ہر چیز بھی مل جاتی ہے, آپ کو بلک میں مل جاتی ہے, یہاں پہ سپلائرز بھی ہوتے ہیں, سیلرز بھی ہوتے ہیں, ہر بندہ یہاں پہ ہوتا ہے, ہر پروڈکٹ مل جاتی ہے, مینوفیکچرر بھی ادھر ہوتے ہیں. اور علی بابا کے لوگوں کو پتا ہوتا ہے کہ یہ سارا کیسے ورک کرتا ہے, کہ آپ نے پیک کیسے کرنا ہے, امیزون کے ویئر ہاؤس میں پہنچانا کیسے ہے, کیونکہ ان کا ایکسپیرینس ہو جاتا ہے, اتنے سال سے یہ کام کر رہے ہیں امیزون کے سیلرز کے ساتھ, ان کو سارے پروسیس ہوتا ہے. تو ہم ریکمینڈ کرتے ہیں کہ alibaba.com پہ جا کے ہی اپنا سپلائر فائنڈ کرو. سپلائر فائنڈ کرنے سے پہلے جی ہم کیا کرتے ہیں, اپنی ایک پروڈکٹ کی شیپ فائنل کرواتے ہیں. شیپ کیسے فائنل ہوتی ہے کہ لیپ ٹاپ بیک پیک اگر ہم نے چوز کیا تھا تو لیپ ٹاپ بیک پیک کے ڈفرنٹ ڈیزائن کے سیل ہو رہے ہیں, تو ہم نے کون سا سیل کرنا ہے, ہم نے اپنا ایک پروڈکٹ کمپیٹیٹر چوز کرنا ہوتا ہے, جو شیپ ہم نے چوز کر کے اس کو پرائیویٹ لیبل کرنا ہوتا ہے, اس پہ اپنا لوگو لگا کے اس کو سیل کرنا ہوتا ہے. اس کا کیا کرائٹیریا ہوتا ہے, اس کا کرائٹیریا ہم نے اوپر دیکھا تھا کہ 250 سے کم اس کے ریویوز ہوں اور 8000 سے زیادہ اس کی سیل ہو, 8000 پاؤنڈ سے زیادہ اس کی سیل ہو, وہ ہمارا کمپیٹیٹر ہوگا, اس کے ساتھ ہم کمپیٹ کریں گے. تو ہم دیکھتے ہیں ٹاپ 10 میں ایسا کون سا بندہ ہے جس کے 250 سے کم ریویوز بھی ہیں, اس کی سیل بھی 8000 پاؤنڈ سے زیادہ ہے, اس کو ہم اپنا کمپیٹیٹر چوز کریں گے. وہ والی شیپ ہم بنوائیں گے, اس شیپ میں جسٹ ہم اپنا برانڈ نیم لگائیں گے, اس کو ہم سیل کرنے شروع کر دیں گے. تو ہم نے سرچ کیا جنگل اسکواڈ پہ, دیکھتے ہیں کون سا ایسا سیلر ہے. اس میں جی کوئی بھی سیلر ہمیں نہیں مل رہا ٹاپ 10 میں, کوئی بھی ایسا سیلر. ہم ایگزامپل لیتے ہیں ریزسٹنس بینڈ, اس کا کیوں, اب دیکھو کیوں ایسا سیلر نہیں ہے, بیکاز ہمارا جو کی ورڈ تھا وہ ہم نے ایڈ نہیں کیا صحیح, ہم نے لیپ ٹاپ بیک پیکس نہیں سرچ کیا. اب میں کی ورڈ مین لکھوں گا, ہم سرچ کیوری کا انالیسس کر رہے تھے جو کسٹمر نے سرچ کیا, ہم لیپ ٹاپ بیک پیک لکھتے ہیں, پھر دیکھو کہ آپ کے وہاں پہ جو سرچ ریزلٹ ہے وہ ڈفرنٹ آئیں گے. اچھا میرے پاس سرچ ریزلٹ ہے, تو میں نے دیکھا کہ ایسا کی پروڈکٹ ہے وہاں پہ 250 ریویو سے کم ہو اور 8000 سے زیادہ سیل ہو, مجھے نہیں ملا یہاں پہ. تو اگر مجھے مل گیا فار ایگزامپل, میں جو مجھے ہمارے کرائٹیریا سے میچ تو کر نہیں رہی, فار ایگزامپل یہ تیسرا نمبر والا تھا جس کے 250 سے کم ریویوز سے اس کی سیل 10,000 پاؤنڈ تھی, میں نے اس کو چوز کر لیا نیو لیپ ٹاپ بیک پیک فار مین والے کو. اور میں نے کیا کرنا ہے, میں نے سیم ٹو سیم شیپ ہے نا جو, اس کو میں نے بنوانا ہے, اور میں نے اس کے اوپر اپنا لاگو لگوا لینا ہے. لاگو کہاں لگوانا ہے, یہ دیکھو اس کے برانڈ کا کیا نیم ہے, وینگ, اس نے یہاں پہ اپنا لاگو لگایا ہوا ہے. اب میں یہ کروں گا, میں سپلائر ڈھونڈوں گا, میں سپلائر کو بولوں گا مجھے یہی پروڈکٹ چاہیے, لیکن میں اس میں اگر میں چاہوں تو میں کلر چینج کروں, میں کہتا ہوں مجھے گرے چاہیے, ریڈ چاہیے, وائٹ چاہیے, لیکن یہاں پہ جو ونگ لکھا ہے نا, یہاں پہ میرا برانڈ کا نام لکھا ہو, میرا برانڈ کا نام ABC ہے, تو یہاں پہ ABC برانڈ لکھا ہو, میں اس کو پرائیویٹ لیبل کر رہا ہوں, اپنے برانڈ کا نام دے رہا ہوں. تو آپ سمپلی اس کا آپ کا پروڈکٹ آپ نے اس کو چوز کیا, یہ ڈیزائن آپ نے سیل کرنا ہے, آپ کیسے ڈھونڈو گے اس کا سپلائر, آپ alibaba.com پہ جاؤ گے, alibaba.com پہ جاتے ہو تو پروڈکٹس کے یہاں پہ سیم ٹو سیم امیزون والا حساب ہے, آگے سرچ کرو گے, اپنا کی ورڈ دو گے ادھر, لیپ ٹاپ بیک پیک, اینٹی تھیفٹ بیک پیک ہے یہ, اس کو میں کاپی کرتا ہوں, سرچ کرتا ہوں. اب میں نے سرچ کیا, مجھے ریزلٹ دکھا رہا ہے 15,589. اس کو میں مزید نیرو ڈاؤن کروں گا ریزلٹس کو, کیسے کروں گا, میرے پاس سائٹ پہ سپلائی ٹائپس آ رہی ہیں, ٹریڈ ایشورنس, ویریفائڈ سپلائی. ویریفائڈ سپلائر کیا ہوتا ہے, ویریفائڈ سپلائر ہوتا ہے کہ یہ جو مینوفیکچرر ہیں جو علی بابا پہ اپنی پروڈکٹس لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہم ہماری فیکٹری ہے,
हम ये लैपटॉप बैकपैक बनाते हैं, जितने पीस को मिल जाएंगे, जितने पीस को मिल जाएंगे, आपको जो सी कस्टमाइजेशन करोगे हो जाएगी। तो वेरीफाइड सप्लायर का मतलब होता है जिनके पास वेरीफाइड बैच हो, जैसे इसके पास बैच है। वेरीफाइड सप्लायर क्या होता है कि अमेजोन के अलीबाबा की टीम, इंस्पेक्शन टीम गई है, जो इन्होंने एड्रेस दिया होता है ना अलीबाबा पे साइन अप होते हुए, इन्होंने एड्रेस दिया कि हम चाइना के वुहान सिटी में हमारी इस जगह पे वेयर हाउस है, अलीबाबा की टीम गई है, उसने जाके चेक किया है, उसने कहा है कि ये जो बंदे हैं जिसने अपनी ऑफर लिस्ट की है, अपनी इंफॉर्मेशन दी है कि हमारी फैक्ट्री है, हम ये चीजें देते हैं, अली बाबा की टीम गई है, उसने जाके चेक किया और उसने वेरीफाई कर दिया, उसने वेरीफाई किया कि ये बंदा जो जो इन्फॉर्मेशन दे रहा है ये सच है, ये स्कैम नहीं है, तो इसको वेरीफाइड सप्लायर का बैच मिल गया। मतलब ये फ्रॉडिया नहीं है, इसको अली बाबा की टीम में जाके चेक किया, इसका वेयर हाउस भी है और ये डिटेल जो उसने दी है सब कुछ असली है, वेरीफाइड है। तो वेरीफाइड सप्लायर हम करेंगे तो हमें वेरीफाइड सप्लायर सारे शो होंगे। ट्रेड एश्योरेंस करेंगे, ट्रेड एश्योरेंस को भी क्लिक करेंगे तो ट्रेड एश्योरेंस क्या होती है? ट्रेड एश्योरेंस होती है आप जब डील करते हो ना किसी भी सप्लायर के साथ, तो सप्लायर के जो पैसे, सप्लायर कहते हैं पैसे दो, तो आप पहले पैसे दे दो, आगे प्रोडक्शन ना हो, या वो चाइना में बैठे हैं, पाकिस्तान में बैठे हो, या आपका क्लाइंट यूएस में बैठा है, वो तो भाग जाएगा। इसमें अली बाबा आपको सिक्योरिटी देता है ट्रेड एश्योरेंस की, वो कहता है जी कि जो आपकी डील हुई है ना सप्लायर के साथ, वो पैसे आप अली बाबा के पास रखाओगे, ट्रेड एश्योरेंस कराओगे, जब आपको हो गया ना कि आपके बायर, आपके सप्लायर ने आपकी चीजें प्रोड्यूस कर ली, आप सेटिस्फाई हो गए, आपकी प्रोडक्ट का सारा कुछ सेट हो गया, देन आप अली बाबा को बोलोगे इसकी पेमेंट रिलीज कर दो। अगर आपकी डील 2000 पाउंड की हुई थी तो आप अली बाबा को बोलोगे 2000 पाउंड रिलीज कर दो, इसको दे दो, मेरा सारा कुछ इसके साथ डील हो गया, प्रोडक्शन हो गया, लेबलिंग हो गया, लागो लग गया, मेरी प्रोडक्ट्स रेडी टू शिप है, तो जी अली बाबा फिर इसकी पैसे इसको रिलीज कर देगा आपके पैसे। अदरवाइज अगर आप ड्यूरिंग द प्रोजेक्ट कह दो जी कि इसने मेरे साथ फ्रॉड किया, मेरे पैसे वापस करो, तो अली बाबा आपके पैसे आपके अकाउंट में वापस भेज देगा। तो ट्रेड एश्योरेंस और वेरीफाइड सप्लायर ये दोनों बैच सप्लायर्स के पास होना लाजमी है, वरना आप उस सप्लायर के साथ डील नहीं करते। अब मैंने ये मेरी शेप थी, मैं ये शेप ढूंढता हूँ, ये शेप कौन दे रहा है? मुझे पता लग गया जी, टॉप पे मुझे एक ये मेरे जैसी शेप एक ये है, ठीक है, ये एक हो गया बंदा। और अब मेरे पास कितने रिजल्ट आए हैं? मेरे पास रिजल्ट आए हैं तकरीबन तकरीबन हजारों में आए होंगे। मैं वन सारे पेजेस पे जाऊंगा, या फिर मैं किसी भी को ओपन करूंगा, फॉर एग्जांपल ये मेरा है था, किधर गया ये, मेरे से मिलता जुलता है, इसको मैंने ओपन किया। अब मैं इसको ओपन किया, इसकी इस प्रोडक्ट की ऑफर मुझे शो होने शुरू हो गई है सारी, ठीक है ना, शो हो रही है कि 25 पाउंड का ये एक पीस देता है, कहता है जी आप 1000 पाउंड करोगे, कम से कम आपको 1000 पाउंड ऑर्डर, 1000 पीसीज आपको ऑर्डर करने हैं मुझसे, तब मैं आपके साथ करूंगा, डील करूंगा। इसके बाद इसका यहाँ पे नजर आ रहा है कि इसके पास 5.0 स्टार है, इसके ये अली बाबा ट्रेड एश्योरेंस का इसके पास बैच भी है, वेरीफाइड सप्लायर का बैच है, इसने $40,000 की ट्रांजेक्शन कर चुका है, 67 मतलब $40,000 का ही काम कर चुका है 67 सेलर्स के साथ, और इसका ऑन टाइम डिलीवरी रेट 94 है, मतलब ये एक अच्छा सप्लायर है, ठीक है। अब आपकी शेप अगर सेम टू सेम है जो आप ढूंढ रहे हो इस पे, तो आप इसके साथ मजीद डील करोगे कॉन्टैक्ट सप्लायर में जाके, अगर नहीं है तो आप इसके यहाँ पे क्लिक करोगे, इसके स्टोर पे ओपन करोगे, इसका स्टोर ओपन करोगे, यहाँ पे स्टोर ओपन होगा शंघाई ट्रैवल के नाम से, ओपन करोगे, इसका सारा स्टोर ओपन हो गया। प्रोडक्ट्स में जाओगे कि कौन कौन सी प्रोडक्ट्स ये दे रहा है जी, तो आप देखोगे जो सी आपकी चाहिए थी, बैकपैक चाहिए था, बैकपैक पे क्लिक करोगे, उसके सारे बैकपैक आपको शो हो रहे हैं जो जो से बैकपैक ये सेल कर रहा है, ठीक है। इसमें आप देखोगे अगर आपको आपसे मिलता जुलता मिल गया तो ठीक है, नहीं मिल गया, अगर इसमें भी आपको नहीं मिला, ठीक है, वैसे मिल जाते हैं, कितने ज्यादा पेज है, कोई ना कोई मिल ही जाता है, नहीं मिलता तो आप क्या करोगे, आप इसे कॉन्टैक्ट करोगे, ये कॉन्टैक्ट सप्लायर का बटन है, इस पर आप क्लिक करोगे, कॉन्टैक्ट सप्लायर पे जब आप क्लिक करोगे तो कॉन्टैक्ट सप्लायर पे जाने के बाद आपको पेज पे लिया गया था कितनी क्वांटिटी ऑर्डर करनी है, आप कह दो जितनी आपने करनी है, 500 कर दो। उसके बाद आप इससे बोलोगे जी हाय वी आर Amazon sellers and we want to launch the products laptop backpacks and we are interested in your product, but we have found that you don't have the shape, आपके पास वो शेप नहीं है जो मुझे चाहिए, तो आप उसको लिंक दे दोगे प्रोडक्ट का, कॉपी करके यहाँ पेस्ट करके उसे बताओगे जी ये मेरी प्रोडक्ट है जो मुझे चाहिए, इसको मैंने लेबल कराना है प्राइवेट लेबल, तो आप क्या करके दोगे, आप सेंड कर दोगे, सिंपल सेंड इंक्वायरी नाउ पे क्लिक कर दोगे जी, अपना ईमेल एड्रेस देके तो हमको इंक्वायरी पहुंच जाएगी, वो अगले दिन आपको अगर ऑनलाइन है तो उसी टाइम रिप्लाई कर देंगे कि वो ऐसी शेप प्रोड्यूस कर सकते हैं, आपको दे सकते हैं या नहीं, या उनके पास है कि नहीं,
नहीं है तो भी आपको बता देंगे, ठीक है। तो आप किसी और सप्लायर से पता कर लो। तो इस तरह आप सप्लायर फाइंड करते हो, उनसे कॉन्टैक्ट करते हो, उनको शेप दिखाते हो लिंक दे के, उनको बताते हो मुझे इतने यूनिट चाहिए, 500 चाहिए, 1000 चाहिए, मुझे मेरा ये लॉग हुआ, मैंने इसके ऊपर लेबल करवाना है। ये सारा कुछ आपका क्लाइंट आपको बताता है कि आपने क्या क्या करवाना है, तो वो आप करवा के इस तरह सप्लायर फाइंड करते हो। तो दिस इज हाउ सप्लायर फाइंडिंग वर्क्स। अब सप्लायर फाइंडिंग भी हो गया, प्रोडक्ट हंट भी हो गया, कीवर्ड्स भी हो गया, क्या चीजें रह गई थी? कीवर्ड रिसर्च, कि कीवर्ड रिसर्च कैसे की जाती है, कंपेटिटर रिसर्च कैसे की जाती है। अब बहुत ज्यादा टाइम हो गया है, इन दोनों टॉपिक्स को मैं ऐड कर दूंगा अपनी नेक्स्ट क्लास में, ताकि हमारा जो आज शायद 3 घंटे हमारे हो गए कंप्लीट। तो इन दोनों का ना ये काफी तकरीबन आधे घंटे 1 घंटे के ये 2 टॉपिक हैं, इनको मैं नेक्स्ट क्लास